ये मिकनो टीवी। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मिकनो टीवी पर आप सबको खुशामदीद। आज की उर्दू क्लास में हम जोड़ के तोड़ सीखेंगे, यानी अल्फाज से हरूफ अलग करेंगे। आज की क्लास बहुत अहम है क्योंकि अगर जुड़े हुए हरूफ की अशकाल को पहचान कर आप उन्हें अलग करना सीख लेंगे तो इंशाअल्लाह जल्द ही हरूफ को जोड़कर अल्फाज बनाना भी सीख जाएंगे। इसलिए वीडियो आपने स्किप नहीं करनी, इस सबक को पूरा देखना है। सबक शुरू करने से पहले आपको याद दिलाती चलूं कि अगर आपने आज से ये वीडियो देखना स्टार्ट की है और उर्दू सीखना चाहते हैं तो पिछले तमाम असबाक की प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, जहां से आप इन्हें देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सबक। पहला लफ्ज हमारे पास है अल्लाह। अल्लाह लफ्ज के हरूफ अलग करके लिखें तो इस तरह लिखे जाएंगे, अलिफ लाम लाम हे। यहाँ ये आपको बता दूं कि लिखने में लाम 2 बार लिखा जाएगा, मगर इसकी आवाज़ 3 बार है क्योंकि अल्लाह लफ्ज के दूसरे लाम के ऊपर शद है जो कि लाम की आवाज़ को डबल करता है। इसलिए बोलने में 3 लाम आएंगे लेकिन लिखने में 2 ही लाम लिखे जाएंगे। तो हरूफ को अगर आप गौर से देखें तो पहला वर्ड है अलिफ, लाम, लाम और हे। आपको सिखाने के लिए उन हरूफ को अंडरलाइन किया गया है, जब आप लिखेंगे तो आपको इसको करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगला लफ्ज़ है ताज। ते अलिफ ता जीम साकिन ताज। ताज लफ्ज़ के हरूफ अलग करें तो पहला हर्फ है हमारे पास ते। अगला हर्फ देखें तो ये जुड़ा हुआ है ते के साथ अलिफ, जो दाहिनी तरफ से जुड़ा हुआ है क्योंकि अलिफ सिर्फ अपनी दाहिनी साइड से जुड़ता है। इससे अगला लफ्ज है जीम। ताज लफ्ज के हिजे हुए ते अलिफ जीम। अगला लफ्ज है हमारे पास बात। बे अलिफ बा ते साकिन बात। इस लफ्ज के हरूफ अलग करते हैं तो पहला हमारे पास हर्फ है बे। ये बे की आधी शक्ल है, आधी अशकाल तो याद है ना आपको। उससे अगला हर्फ है अलिफ और उससे अगला है ते। यहाँ आपने गौर किया कि अलिफ अपने सिर्फ दाहिनी तरफ से जुड़ा है और बाहिनी तरफ आने वाले हरूफ अलिफ के साथ नहीं जुड़ते। अगला लफ्ज है बाजा। बे अलिफ बा जीम अलिफ जा बाजा। आइए बाजा लफ्ज के हरूफ अलग करते हैं तो पहला हर्फ है हमारे पास बे। बे के साथ जुड़ा हुआ है अलिफ। उसके बाद है ये जीम की आधी शक्ल, तो ये है जीम। तो यहाँ जीम पूरा लिख दें और जीम के साथ फिर जुड़ा हुआ है अलिफ। बे अलिफ जीम अलिफ बाजा। अगला लफ्ज है तोप। ते वाओ तो पे साकिन तोप। तोप लफ्ज के हिजे अलग करें तो पहला आता है हमारे पास ते। ते अलग कर लें। ते के साथ जुड़ा हुआ है वाओ। वाओ और फिर है पे। ते वाओ पे तो। ते व तो पे साकिन तो। अगला लफ्ज है बाबा। बे अलिफ बा बे अलिफ बा बाबा। बाबा लफ्ज के हरूफ अलग करें तो पहला है बे। आपको पहचान हो रही है ना हरूफ की। बे के साथ जुड़ा है अलिफ, तो इसे अलग कर लें। फिर है बे और इसके साथ भी जुड़ा है अलिफ। बे अलिफ बा बाबा। अगला लफ्ज है काम। काफ अलिफ का मीम साकिन काम। अब काम लफ्ज के हरूफ अलग करें तो पहला है हमारे पास काफ। काफ के आगे जुड़ा हुआ है अलिफ और उससे अगला हर्फ है मीम। काफ अलिफ का मीम साकिन काम। काफ अलिफ मीम। अगला लफ्ज है गाना। गाफ अलिफ गा
نون الف نا گانا. اب گانا لفظ کے ہجے الگ کریں تو پہلا ہے ہمارے پاس حرف گاف. گاف کے ساتھ جڑا ہے الف. پھر ہے نون. نون کے ساتھ جڑا ہوا ہے الف. یہ رہا الف. گاف الف گا، نون الف نا گانا. اگلا لفظ ہے تالا. تے الف تا، لام الف لا تالا. اب تالا لفظ کے ہجے الگ کریں تو پہلا حرف ہے تے. اس سے آگے جڑا ہے الف. پھر ہے لام اور لام کے ساتھ ہے الف. تالا. یہاں یہ یاد رکھیے کہ لام کے ساتھ الف جڑے تو الف جو ہے لام کے اندر کی طرف چلا جائے گا. اگلا لفظ ہے حاجی. ہے الف ہا، جیم چھوٹی جی حاجی. اب حاجی لفظ کے ہجے الگ کریں تو پہلا حرف ہے ہے. ہے کے ساتھ جڑا ہے الف. پھر ہے جیم. جیم کے ساتھ جڑا ہے چھوٹیے. یہ ہے چھوٹیے. ہے الف ہا، جیم چھوٹیے جی حاجی. اگلا لفظ ہے حجام. ہے جیم الف جا، میم ساکن حجام. اب اس کے حروف الگ کریں تو پہلا حرف ہے ہے. اس لفظ میں اکثر بچے کنفیوز ہوتے ہیں کیونکہ یہاں پر دو ملتے جلتی شکلوں والے حروف استعمال ہوئے ہیں، تو آپ نے دھیان رکھنا ہے ہے پہلے اور بعد میں ہے جیم. پھر ہے الف. اور ہے پھر میم. ہے جیم الف جا، میم ساکن حجام. اگلا لفظ ہے چابی. چے الف چا، بے چھوٹی بی چابی. چابی کے حروف الگ کریں تو پہلا حرف ہے چے. چے کے ساتھ یہ جڑا ہوا ہے الف. اس کے بعد ہے بے. یا بے پہچان ہو رہا ہے نا آپ سے، یہ بے کی آدھی شکل استعمال ہوئی ہے یہاں پر. اور بے کے ساتھ جڑا ہے چھوٹیے. چے الف چا، بے چھوٹیے بی چابی. اگلا لفظ ہے بچے. بے چے بڑیے چے بچے. اب یہ آپ نے دھیان میں رکھنا ہے، یہ جو نقطے ہیں تین نیچے یہ چے کے ہیں. بچے میں پہلا حرف ہے بے. اگلا حرف ہے چے. یہ جو نقطے ہیں نیچے چے. اور چے کے ساتھ پھر جڑا ہوا ہے بڑیے. بڑیے. بے چے بڑیے چے بچے. اگلا لفظ ہے صبح. صبح لفظ کے حروف الگ کریں تو پہلا حرف ہے صاد. اگلا حرف ہے بے. اور اس سے اگلا حرف ہے صاد بے ہے صبح. اگلا لفظ ہے حکم. حکم لفظ کے ہجے الگ کریں تو پہلا حرف ہے الگ کر کے لکھ لیں. ہے کے ساتھ جڑا ہوا ہے کاف. پھر کاف کے ساتھ جڑا ہے میم. ہے کاف میم حکم. اب ہمارے پاس لفظ ہے سعد. سعد کے حروف الگ کریں تو پہلا حرف ہے سین. اس سے اگلا حرف ہے آئین. یہ آئین کی آدھی شکل جو درمیان میں استعمال ہو رہی ہے ایسی ہوتی ہے، تو آئین الگ کر لیں.
اور آئین کے ساتھ پھر جڑا ہے دال. سین آئین دال ساد. اگلا لفظ ہے قلغی. کاف لام کل غائن چھوٹی غی. قلغی. قلغی لفظ کے حروف الگ کریں تو پہلا حرف بنتا ہے کاف. یہ کاف کی آدھی شکل ہے جب لام کے ساتھ جڑتی ہے تو کاف. کاف کے ساتھ جڑا ہے لام. لام دونوں طرف سے جڑ رہا ہے اس لیے آپ نے لام اور الف میں کنفیوز نہیں ہونا. الف صرف داہنی طرف سے جڑتا ہے. لام کے ساتھ آگے جڑا ہے غائن. غائن کے ساتھ پھر جڑا ہے آگے چھوٹی. کاف لام کل غائن چھوٹی غی. قلغی. اگلا لفظ ہے ہمارے پاس کلی. کلی میں پہلا حرف ہے ہمارے پاس کاف. کاف کے ساتھ یہاں جڑا ہے پھر لام. اب یہاں آپ نے یہ بات دھیان میں رکھنی ہے کہ لام ایک ہی بار لکھا جائے گا لیکن اس کے اوپر شد ہے تو اس کی آواز 2 بار ہوتی ہے. کل لی. پھر لام کے ساتھ آگے جڑا ہے چھوٹی. کاف پیش لام کل لام چھوٹی لی. کلی. اگلا لفظ ہے ہمارے پاس کلفی. کاف لام کل فے چھوٹی فی. کلفی. اب کلفی لفظ سے حروف الگ کریں تو پہلا حرف ہے نقطے والی کاف. اور اس کاف کے ساتھ جڑا ہے لام. پھر ان کے ساتھ جڑا ہے فے. اور فے کے ساتھ جڑی ہے چھوٹی. کاف لام کل فے چھوٹی فی. کلفی. اگلا لفظ ہے ہمارے پاس کھانا. کھے الف کھا نون الف نا. کھانا. اس لفظ کے ہجے الگ کریں تو پہلا جو حرف ہے وہ مرکب حرف ہے کھے. کھے الگ کر کے لکھ لیں. کھے کے ساتھ پھر جڑا ہے الف. کھے الف کھا. اس کے بعد ہے نون. اور نون کے ساتھ پھر جڑا ہے الف. نون الف نا. کھے الف کھا نون الف نا. کھانا. بچوں یہ تو تھا آج کا سبق. امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ اردو کی کوئی بھی کتاب لے کر ان سے کچھ لفظ چن کر ان کے حروف الگ کرنے یعنی ان کے توڑ نکالنے کی کوشش کریں. اس طرح آپ کو حروف کی بہت بہتر پہچان بھی ہوگی اور لکھنے کی مشق بھی ہو جائے گی. سبق پسند آیا ہو تو اسے لائک کریں اور مکنو ٹی وی پر آ کر اسے سبسکرائب کریں. ہم ملیں گے اگلی کلاس میں. اللہ حافظ.